بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہزاروں کروڑوں درود بحضور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم ادخله علینا بالامن والایمان والسلامتی والإسلام ورضوان من الرحمن وجواد من الشيطان. يا الله اس نئے سال کو ہم پر امن اور ایمان کے ساتھ سلامتی اور اسلام کے ساتھ اور رحمان کی خوشنودی کے ساتھ اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ داخل فرما. آمین ثم آمین یا رب العالمين. زندگی میں صبر، شکر اور محبت تینوں کا بڑا درجہ ہے. صبر مصیبت کو ٹالتا ہے، شکر نعمت کو بڑھاتا ہے، اور محبت خوشیوں کا خزانہ ہے. اللہ رب العزت ان تینوں سے ہمیشہ ہم کو اور آپ سب کو مالا مال رکھے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. دسمبر جانے والا ہے، چلو ایک کام کرتے ہیں، پرانے باب بند کر کے نظر انداز کرتے ہیں. بھلا کر رنجشیں ساری، مٹا کر نفرتیں دل سے، معافی دے دلا کر اب دلوں کو صاف کرتے ہیں. جہاں پر ہوں سبھی مخلص، نہ ہو دل کا کوئی مفلس، ایک ایسی بستی اپنوں کی کہیں آباد کرتے ہیں. جو غم دیتے نہ ہوں گہرے، ہوں سانجھے جب سب وہاں ٹھہرے، سب ایسے ہی مکینوں سے مکان کی بات کرتے ہیں. نہ دیکھا ہو زمانے میں، پڑھا ہو نہ فسانے میں، اب ایسے جنوری کا ہم سبھی آغاز کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی یا رب العالمین.